अस्सलाम वालेकुम, मैं हारिस बिन अमीन। इमरान खान साहब की आज अडियाला जेल में सहाफ़ियों के साथ मुलाकात हुई है और उन्होंने अपनी क्लियर डायरेक्शन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज के हवाले से, वो काफ़ी सवालात थे लोगों के जहनों में, वो तमाम सवालों के उन्होंने जवाबात दे दिए और वो लाइन उन्होंने क्लियर कर दी है और उन्होंने कहा है कि 24 नवंबर को हमें निकलना होगा। इस पर तफसीलन मैं बात करूँगा, इमरान खान साहब ने क्या कहा और सहाफ़ियों के सवालों के उन्होंने क्या जवाबात दिए। मगर उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ, बहुत ही अफसोसनाक खबर है। जब मैं यहाँ पर इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ तो खुर्रम एजेंसी में इस वक्त क़यामत के मनाजिर हैं। वहाँ पर बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। तकरीबन अब तक की इत्तलात के मुताबिक 38 लोग अपनी जान से हाथ धो चुके हैं, उनकी शहादत वाक़या हो चुकी है। और हुआ इस तरह का वाक़या है कि एक गाड़ी जो कि पेशावर से पाराचीनार जा रही थी, जबकि दूसरी गाड़ी पाराचीनार से पेशावर जा रही थी, उन दोनों गाड़ियों के ऊपर अंधाधुंध फायरिंग की गई है दहशतगर्दों की तरफ से और 38 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। कल की भी खबर है कि खैबर ही का वाक़या है कि जहाँ पर फौजी चेक पोस्ट के ऊपर हमला किया गया और 12 जवानों को शहीद कर दिया गया था। बहरहाल अल्लाह ताला हमारे तमाम जवानों की और हमारे तमाम पाकिस्तानियों की अब हिफाजत फरमाए और उनको सबको अपने अमान में रखे। इमरान खान साहब के हवाले से जो बात हो रही है उसकी तरफ आ जाते हैं। आज इमरान खान साहब की मीडिया से बात हुई, मीडिया पर्सनस के साथ, सहाफ़ियों के साथ, उन्होंने क्या कहा वो सर आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। इमरान खान साहब कहते हैं कि अली अमीन गंगापुर और बैरिस्टर गोहर के जरिए उन्हें पेशकश की गई थी कि एहतजाज मुलतवी करें, जिस पर उन्होंने अपनी और तमाम अंडर ट्रायल लोगों की रिहाई का मुतालबा किया था। उन्होंने कहा कि ये मुतालबा फौरी तौर पर पूरा हो सकता था लेकिन उन्होंने नहीं किया। इनका कहना था कि मुज़ाकरात चलते रहते हैं मगर ये पता चल गया कि ये संजीदा नहीं थे और ये सिर्फ एहतजाज मुलतवी कराना चाहते थे। अच्छा, यहाँ पर इस स्टेटमेंट में एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इमरान खान साहब ने किसी नुमाइंदे का नाम नहीं लिया या ये नहीं कहा कि हुकूमत सीरियस नहीं थी। उन्होंने कहा कि ये सीरियस नहीं थे। अब ये कौन था, ये तो आप बेहतर जानते हैं। इमरान खान साहब का मजीद कहना था कि हाई कोर्ट ने कल जमानत मंजूर की, हुकूमत के पास सुनहरी मौका था कि मुझे रिहा कर देते, लेकिन वाज़े हो गया कि हुकूमत मुझे इंगेज करके मामले को तोल देना चाहती है। ये भी वाज़े हो गया कि असल ताकत जिसके पास है उसी ने ये सब किया। ये सब कुछ ये बताने के लिए किया गया कि वो जो चाहें करें, वो कानून से बालातर हैं। बानी पीटीआई ने कहा कि मैं जेल में हूँ और मुझ पर केसेस बनाए जा रहे हैं। हाई कोर्ट जमानत मंजूर करती है और यहाँ पहले से तय हो जाता है कि रिहाई नहीं देनी। इमरान खान ने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम मुकम्मल नाफिज हो गई तो कहीं से रिलीफ नहीं मिलेगा। हमारे पास जिंदा कौम की तरह एहतजाज के अलावा कोई रास्ता नहीं। 24 नवंबर को बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का रिकॉर्ड एहतजाज होगा। अच्छा, दो बातें इस जो मैंने अभी आखिरी जुमला दोहराया है, अपना पढ़ा है, उसमें एक तो उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम की इम्प्लीमेंटेशन की बात की। ये तो हम जानते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम वो मंजूर हो गई है लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन अभी मुकम्मल तौर पर नहीं हुई और इमरान खान साहब ने ये सिग्नल दिया है कि अगर उसकी इम्प्लीमेंटेशन मुकम्मल तौर पर हो जाती है, ज़ाहिर है चीज़ें प्रोसेस में होती हैं, टाइम लगता है, तो उसके बाद चीज़ें बहुत ख़तरनाक हो जाएंगी और ख़तरे का एक उन्होंने अलार्मिंग सिग्नल दिया है। एक और इम्पॉर्टेंट बात जो उन्होंने कहा, हम तो ये सोच रहे हैं ना कि मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं कि इस्लामाबाद की तरफ रुख ना करें, हमारे इस्लामाबाद का अमन तबाह ना करें, मुल्क का अमन तबाह ना करें। हम मुल्क की सतह पर सोच रहे हैं और इन पर्टिकुलर इस्लामाबाद की बात कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने यह कहा कि 24 नवंबर को ओवरसीज़ पाकिस्तानी बड़ी तादाद में निकलेंगे। क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान आएंगे? नहीं, वो जिन ममालिक में मुकीम है वो वहीं पर रहकर एहतजाज करेंगे और ये बहुत बड़ा थ्रेट है हुकूमत के लिए। यहाँ पर तो आप अपनी फोर्स इस्तेमाल कर लेंगे, यहाँ पर आप अपनी ताकत का मुजाहिरा कर लेंगे। बाहर मुल्क से बाहर जो लोग हैं, जब वो एहतजाज के लिए निकलेंगे तो आप क्या करेंगे? आपने पहले ये किया कि आपने उन लोगों के शनाख्ती कार्ड जो है उनकी डिटेल्स नादरा से मंगवाई जो भी एहतजाज में मुलव्विस थे। जस्टिस काजी फाइज ईसा पर हमला, सो कॉल्ड हमले के में जो लोग मुलव्विस थे, या नवाज शरीफ के खिलाफ जिन्होंने नारेबाजियाँ की, उनके खिलाफ एक्शन की बात हुई। लेकिन अब जब इतनी बड़ी तादाद में दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक के लोग निकलेंगे और उन ममालिक के जो लॉज हैं, जो रूल्स हैं, वो सब लोगों को, सब शहरियों को राइट देते हैं कि वो अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं, तो उसकी वजह से एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल प्रेशर हुकूमत के ऊपर आ सकता है। ये पॉसिबल है और इस बात का बखूबी अंदाज़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को, बिलखुसूस इमरान खान साहब को है, क्योंकि वो जानते हैं कि एक बड़ी तादाद में उनकी फ़ैन फॉलोइंग है, एक बड़ी तादाद में उनका वोटर है जो पाकिस्तान से बाहर मुकीम है। और यही वजह थी कि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लाने के भी हक में थे
اور وہ چاہتے تھے کہ جو بھی الیکشنز ہوں اس میں EVM کا استعمال ہو، جو کہ بعد میں جو ان کی حکومت توڑ دی گئی، گرا دی گئی، ختم کر دی گئی، تو وہ مشین کا معاملہ بھی ختم ہو گیا اور جو طریقہ کار روایتی چلتا آ رہا ہے برسوں سے وہی اپنایا گیا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں حکومت کی نیت کا پتہ چل چکا ہے، اب واضح ہو چکا ہے مجھے 24 نومبر سے پہلے رہا نہیں کریں گے، احتجاج بھی ہوگا، مذاکرات بھی چلتے رہیں گے۔ اچھا، دس از دا ویری پازیٹیو پوائنٹ جو میں نے نوٹس کیا کہ عمران خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ہم مار دیں گے، ہم جلاؤ گھیراؤ کریں گے۔ ہم جس طریقے سے ہمارے مختلف نیوز پرسنز، مختلف اینکر پرسنز اس چیز کو پورٹرے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خدا نخواستہ پاکستان تحریک انصاف کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے، وہ تو مارنے کی توڑ پھوڑ کی باتیں کرتے ہیں، وہ حملہ کر دیتے ہیں، ایسا انہوں نے کوئی نہیں کہا۔ انہوں نے کہا کہ مذاکرات کا آپشن ہوگا، مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں اور یہ بہت ایک پازیٹیو بات ہے۔ اس سے پہلے خبریں یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ متعدد بار وعدے کیے گئے کہ بھائی جان آپ اپنا جو احتجاج ہے، آپ کا جو اپنا جلسے کی شکل ہے یا کوئی اور شکل میں لوگ نکل رہے ہیں، اس کو آپ ملتوی کر دیں، آپ کے فلاں فلاں مطالبات ہم مان لیں گے ان کنڈیشنز کے اوپر۔ لیکن یہ لالی پاپ ان کو دے کر وہ مطالبات بعد میں نہیں مانے جاتے تھے، کوئی نہ کوئی وجہ بنا دی جاتی تھی، کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دیا جاتا تھا، اور یہ ایک مرتبہ نہیں ہوا، یہ ملٹیپل ٹائمز ہوا ہے۔ اس میں اس کے ساتھ تعلق ہے علی امین گنڈاپور کی جو 2 مرتبہ وہ لاپتہ ہوئے تھے، اس کا تعلق بھی اسی چیز کے ساتھ ہے۔ اس وقت بھی عوام کی ایک بڑی تعداد، عوام کی ایک بڑی طاقت یہاں پر جو ہے فیڈرل پر وہ لوگ آ چکے تھے، یہاں پر قریب تھے، اور اس بات کا اندازہ حکومت کو اور باقی لوگوں کو تھا کہ اگر یہ آگے بڑھتے ہیں تو صورتحال بگڑ سکتی ہے۔ اور صورتحال کس طرح بگڑتی ہے؟ جس طرح سری لنکا میں بگڑی تھی، جس طرح کہ بنگلہ دیش میں بگڑی تھی، وہ پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتی اور پھر آپ کو یہ کڑوا گھونٹ جو بھی ہوتا ہے وہ پینا پڑتا ہے۔ کرسی چھوڑنی ہو، آپ نے بھاگنا ہو، آپ کو کہیں چھپنا ہو، آپ نے کسی کو ریلیف دینا ہو، وہ سب آپ کو پھر عوام کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں، اور اس بات کا اندازہ ان لوگوں کو تھا۔ اس مرتبہ بھی وہی صورتحال ہے، وہی حالات ہیں، لیکن حکومت کو یہ لگتا ہے کہ شاید سرد موسم کی وجہ سے یہ لوگ زیادہ دیر ٹک نہیں پائیں گے۔ یہ بھی پاسبل ہے کہ عام طور پہ یہ لوگ شیلنگ کرتے ہیں، اس مرتبہ یہ لوگ کوئی ٹھنڈے پانی کی جو گاڑیاں ہیں، جو فائر بریگیڈ کی گاڑیاں ہوتی ہیں، عام طور پہ کہیں پر اگر آگ لگ جائے تو یہ بڑے اتنا ٹائملی نہیں پہنچتے ہیں، لیکن یہاں پر یہ لوگ احتجاج کرنے والوں کا پہلے سے ہی استقبال کریں گے، ان کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ متعدد بار مجھے یاد ہے پچھلے 2 سال سے تو کنزیکٹیولی میں اس چیز کو کور بھی کر رہا ہوں کہ اتوار بازار جو ہے اسلام آباد کا سب سے بڑا ایک تجارتی مرکز سمجھا جاتا ہے، ہفتے میں 3 دن وہ منعقد ہوتا ہے۔ ہر سال میں 1 مرتبہ اس میں آگ لگتی ہے اور فائر بریگیڈ کی گاڑی موقع پر نہیں پہنچتی۔ فائر بریگیڈ کی گاڑی ایون کہ اگر بازار کے اندر بھی کھڑی ہو، اس مرتبہ جو ہوا تھا، لیکن وہ آگ بجھانے میں ناکام رہی تھی۔ مطلب یہ ہے کہ جس ڈیوٹی کے لیے، جس کے لیے پورا سٹاف رکھا گیا ہے، مہینے کی تنخواہیں جاتی ہے، بجٹ ریلیز ہوتا ہے، جب کام پڑتا ہے، ضرورت پڑتی ہے تو اس وقت آپ لوگ اس کو یوٹیلائز ہی نہیں کر پاتے ہیں۔ لیکن جب عوام آتی ہے، جب عوام کے اوپر اپنی طاقت استعمال کرنا ہوتی ہے حکومت نے، تو اس وقت کی تمام تر مشینری کام میں آ جاتی ہے۔ یہی مشینری پھر ورکنگ جو ہے اس کی بڑی تگڑی ہو جاتی ہے، تیز ہو جاتی ہے، اور یہ لوگ وہاں پر بڑے ہمیں سپیڈ ان کی نظر آ رہی ہوتی ہے۔ حسین نقوی صاحب کی ریسنٹلی ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے جو کہ وزیر داخلہ ہیں، کہتے ہیں کہ عمران خان سے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، مذاکرات دھمکیوں سے نہیں ہوتے، میں مذاکرات کے حق میں ہوں، لیکن ایسی کوئی صورت نہیں ہے کہ دھمکیاں دیں اور کہیں کہ بات چیت کرنی ہے، اجازت کے بغیر کوئی جلسہ جلوس کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جس طرح میں نے آپ کو سٹیٹمنٹ پڑھ کر سنائی، مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی دھمکی آمیز کوئی بات ہے، کوئی خبر ہے۔ یہ دھمکی، اگر ان کو یہ دھمکی لگتا ہے کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے ہمارے 3 مطالبات نہیں مانے، جس میں سے ہمارا ایک سب سے پہلے کہ ہمیں ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے، تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے، اور رول آف لا یعنی قانون کی پاسداری ہو، یہ 3 باتیں بڑی سمپل سی، تو اگر آپ نے یہ نہیں مانی تو ہم لوگ سڑکوں پر نکلیں گے۔ تو اگر ایسا کوئی کہتا ہے تو کیا یہ دھمکی ہے؟ یہ میرا سوال ہے۔ بڑی دلچسپ اس بات پر، یہ جو میں نے 3 آپ کو مطالبات بتا دی، آج کل تو پاکستان تحریک انصاف کے جو یہ 3 مطالبات ہیں، بچے کو رٹ چکے ہیں کہ وہ کن مطالبات کے لیے نکل رہے ہیں۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑی مزیدار سٹیٹمنٹ دی تھی، ان کا کہنا تھا کہ ہم یہ مطالبات کیسے مان لیں بھائی، ان کے یہ مطالبات ہیں، اگر ہم نے ان کو ان کا مینڈیٹ واپس کر دیا، چوری شدہ مینڈیٹ، تو ظاہر ہے اس کا مطلب ہے کہ حکومت ہم نے ان کو دے دی، اگر حکومت ہم نے ان کو دے دی تو پھر تو ہمارا مقدر اڈیالہ جیل ہے۔ تو یہ انہوں نے بڑی صاف بات کر دی، اور آپ ہی اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حکومت کیسے راضی ہو سکتی ہے اس بات کے اوپر
کہ وہ خود ہی اڈیالہ جیل کی چابی عمران خان صاحب کے ہاتھ میں دے اور ان کو کہیں کہ جی یہ تالا کھولیے اور ہمیں اندر اس میں ڈال دیجیے اور تالا لگا دیجیے بڑے زور کے ساتھ، کیونکہ ان کو پتہ ہے اپنی اوقات کا، اپنی حیثیت کا، کس طریقے کے ساتھ وہ لوگ حکومت بنانے میں کامیاب ہوئے۔ عمران خان صاحب کی اس پوری سٹیٹمنٹ کے اندر ایون آج نہیں، پچھلے جتنے بھی روز سے یہ باتیں چل رہی ہیں، یہ سٹیٹمنٹس چل رہی ہیں، تو لوگوں کا خیال تھا کہ شاید وہ اپنی رہائی کی بات کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے یہ نہ سیاسی بیان دیا کہ نہیں بھائی صرف سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے میں اندر رہوں گا، نو، وہ سیاسی بیان ہوتا ہے، یا یہ صرف آپ کہیں کہ نہیں جی مجھے آزاد کرو باقی پھر میں دیکھ لوں گا، نو۔ عمران خان نے کہا کہ مجھ سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو ریلیز کیا جائے۔ دس از ویری پازیٹیو کہ ایک لیڈر کی ایک نشانی ہے کہ وہ اپنی بات نہیں کرتا، وہ اپنے سے پہلے اپنے لوگوں کی بات کرتا ہے، اپنے ماننے والوں کی بات کرتا ہے، اپنے سپورٹرز کی بات کرتا ہے، اور یہی عمران خان صاحب نے کیا، اور یہی ایک وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر، عمران خان صاحب کے اوپر لوگ اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے وقت تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔